صل على محمد وعلى محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. یہاں پر ہماری گفتگو چل رہی تھی، جو چیپٹر تھا وہ تھا ما یفصل به بین دع والمحق والمبطل فی امر الامامہ، جس چیز کے ذریعے فیصلہ ہو جاتا ہے کہ جو حق کے ساتھ امامت کا دعویٰ کرے اور جو باطل طور سے امامت کا دعویٰ کرے. اس میں شیخ کلانی وہ چیزیں لائیں گے جس کے ذریعے فرض کیجئے کہ امیر المومنین کا علم غیب، یا علم غیب اگر لفظ صحیح نہیں لگ رہا کسی کو، تو امیر المومنین کا آئندہ آنے والے واقعات کے بارے میں گفتگو کرنا، بتانا. اور ایک دفعہ ایسا ہے کہ آپ یہ بتا دیتے ہیں کہ فلاں صاحب الیکشن میں جیتیں گے، فلاں چیز جو ہے یہ ہو جائے گی، اب مارکیٹ میں فلاں چیز مہنگی ہونے والی ہے. ایک دفعہ آپ بڑے کسی مخصوص معین واقعے کے بارے میں بڑے عجیب انداز سے بتاتے ہیں، اور وہ واقعہ ایک ڈیزاسٹر کے دوران ہو رہا ہوتا ہے، ایک بحران میں، ایک بہت بڑے گھمبیر خطرناک حادثے کے ساتھ ہو رہا ہوتا ہے وہ واقعہ، جس کو ہم کہہ سکتے ہیں اس طرح سے سمجھانے کے لیے. یہاں پر بہت مشکل ہے کہ لوگ کچھ کہہ رہے ہیں، آپ کچھ کہہ رہے ہیں، اور آپ کے پاس ویک پوائنٹس بھی ہیں دنیاوی لحاظ سے، ظاہری لحاظ سے آپ کمزور پڑ رہے ہیں، لیکن پھر بھی آپ اسی بات پہ ڈٹے رہیں، کہیں نہیں یہ واقعہ اسی طرح سے ہوگا، یہ میں نے اس بات جو بتائی. تو لہٰذا اگر یہ دیکھے کوئی، اگر 12 اماموں میں سے کسی کے سامنے جائے اور وہ یہ واقعہ کہے، تو پھر یہاں پر کیا ہے، یہاں پر سمجھ میں آ جاتا ہے کہ یہ امام کہاں سے بتا رہا ہے. دنیاوی لحاظ سے تو غلط ہے اس کی بات، کیسے ہم کیسے مان لیں؟ آپ چپ رہتے ہیں، پھر آپ دیکھتے ہیں نہیں، ایک مہینے، دو مہینے بعد، تین سال بعد، یہ واقعہ ہو بہو عیناً اسی طرح سے ہوا جس طرح سے کہ امام نے کہا تھا. تو یہاں پر پھر کوئی راہ فرار آپ کے لیے نہیں رہتی کہ آپ مان لیں کہ جس کو آئندہ آنے والے واقعات کا علم ہے، اور اتنے باریک بینی کے ساتھ ایک ایک چیز ہوگی. تو یہ امام رضا علیہ السلام کا واقعہ کہ مجھے وہاں پر دفن کرنے کی کوشش کی جائے گی، پتھر نکلے گا، کوئی توڑ نہیں سکے گا اس پتھر کو، پھر مجھے وہاں دفن کیا جائے گا. تو اب اصل کہتے ہیں کہ میں نے دیکھا یہ واقعہ اسی طرح سے ہوا. بہرحال یہ تو امیر المومنین، اور نہج البلاغہ میں ایک واقعہ ہے مولا کہ میں نے کہا تھا کہ جس طرح سے امیر المومنین نے دلائل کے ذریعے بات کی ہے، آئمہ نے اسی طرح سے، آپ تمام آئمہ کو دیکھیے بہت سادے انداز میں. اب یہاں پر میں اس عبارت کا ترجمہ کرتے ہوئے آگے بڑھوں گا. میں نے پچھلے ہفتے جو حدیث بتائی تھی خداش کی، وہ آیا اور اس کو آیا سخرا پڑھنے کو، میں نے کہا 54 اور 55 ہی آیا جادو کے لیے، صبح کی نماز کے لیے بہت اچھی آیت ہے، اور مفات الجنان میں واقعہ موجود ہے آیت سخرا کے لحاظ سے، اور بڑا عجیب واقعہ ہے جب ان آیتوں کو خدا نے نازل کرنا چاہا تو آیتوں نے شکایت کی خدا سے، اور وہ سب واقعہ ہے مفاتی میں جا کر دیکھیں آپ لوگ، ملے گا وہاں پر. ایک اور بات، ہاں میں کئی دنوں سے کہنے کا سوچ رہا تھا، اور یہ جو ہمارے چینل کے لوگ ہیں جو زحمت کر رہے ہیں وہاں پر، ان سے بھی میں کہہ دوں گا کہ ایک واقعہ سیبوے کا اور کسائی کا میں نے سنایا تھا، تو وہاں پر میں مثال دے رہا تھا، پھر اس کے بعد وہ واقعہ یہ تھا کہ آخر میں ضمیر و بحث تھی کہ یہ ہوا ہی آئے گا یا یہ ہوا آئے گا، لیکن بعد میں نے لسعتن اور لسعتن پہ لا کر روک دی تھی، وہ مثال تھی. اور وہ بہرحال یہ واقعہ میں نے اس لیے کہا کیونکہ ریکارڈ ہو رہا ہے اور لوگ جا کر دیکھیں گے، اگر کتاب میں کہیں گے مولانا نے بالکل مختلف انداز سے سنا ہے، یہ کیا ہے، مولانا صحیح تھے، واقعہ صحیح ہے، تو میں غلطی اس عنوان سے ہوئی کہ وہ ایک مثال تھی، تفصیل میں نہیں گیا، جس سے یہ خطا ہو گئی، مجھ سے اشتباہ غلطی ہوئی. تو وہاں پر یہ ہوا آئے گا یا یہ ہیا ہوا، یہ ضمیر کے بارے میں بحث تھی، نہ لسعتن یا لسعتن ڈنک کے بارے میں، شاید کی مکی کے بارے میں، اتنا کوئی وہ مسئلہ نہیں ہے. لیکن اب یہاں پر جب آیا خداش، تو خداش نے کہا کہ گفتگو ہوئی، اور جو ان کو دلائل دے کے بھیجے گئے تھے خداش کو، تو امام انہوں نے کہا تھا کہ آپ دین کے اندر بھی ہمارے بھائی ہیں، اور ویسے چچا زاد بھائی بھی لگتے ہیں نسب کے لحاظ سے. تو چھٹی ساتویں پشت میں جا کر جو قصی ابن کلاب ہیں وہاں پر جا کر تمام حضرات کا شجرا مل جاتا ہے، اس لحاظ سے یہ ایک مسئلہ ہے، ایک تو بات یہ. تو مولانا نے کیا کہا، مولانا نے کہا کہ نسب کا میں انکار نہیں کر رہا، لیکن جب اسلام آتا ہے تو تمام نسبوں کو، رشتہ داریوں کو توڑ دیتا ہے، اور کفر اور ایمان کی بنیاد پر رشتہ داریاں بنتی ہیں، الا ما وصلہ اللہ بالاسلام، جس کو خدا نے اسلام کے ذریعے جوڑ دیا.
और जो तुमने कहा था दीन के अंदर तुम मेरे भाई हो, अगर तुम सच्चे हो तो तुमने किताब खुदा को छोड़ दिया, अगर तुम दीन में मेरे भाई हो तो किताब खुदा को क्यों छोड़ा, हमको और तुमको किताब खुदा जोड़ रही है, जब तुमने उसको छोड़ दिया किताब खुदा को तो तुम कैसे मेरे दीन में भाई हो। वासे ही तुम अमरह बफ़ालकुम फ़ी अखीकुमा फ़ी दीन, तुमने ये तो मैंने आपको एक बताया तमहीद के तौर पर, अब मौला का जुमला सुनिए, बफ़ालकुमा फ़ी अखीकुमा फ़ी दीन, तुमने अपने आमाल से किताब खुदा के हुक्म को कि जो दीन के बारे में तुम्हारा भाई था उसको ठुकरा दिया, यानी अमीर मोमिन के लिए कुछ एक ख़ास अहकाम आए कि अली इब्न अबी तालिब को अगर तुम समझ रहे हो कुछ अपना तो इस तरह से चलो, और अगर अली इब्न अबी तालिब को आप एक ख़ास आदमी ना समझें, मुसलमान है तो मुसलमान भाई है आपका, तब भी आप मुसलमान और मोमिन के लिहाज से जो आयतें आई हैं उसके मुताबिक अली इब्न अबी तालिब के साथ बर्ताव कीजिए। तो ख़ास तौर से जो आयात आई थी और जो उमूमी आयात, दोनों को तुमने टुकराया, तो हमको तुमको जो जोड़ रहा था वो कौन जोड़ रहा था, कुरान, तुम अलग तो अलग हो गए। मसलन दो भाई हों, अलहज़ु बिल्ला नऊज़ु बिल्ला मिन ज़ालिक, एक भाई कहे मैं तुम्हारा भाई हूँ, वो भाई हैं लेकिन जाए नऊज़ु बिल्ला आज़न अल्लाह वाक़ई बहक़ मोहम्मद आल मोहम्मद माँ बाप को कत्ल कर दे, कह देखो मैं तो तुम्हारा भाई हूँ, तो ये भाई क्या कहेगा, क्योंकि तुम मेरे भाई हो, शक्ल नहीं देखना पसंद करेगा। तो जोड़ रही थी मुझको और तुमको उस माँ का रहम और उस बाप का सुल्म, तुमने उन दोनों के साथ ये किया। तो एक बात ये, और अगर तुम ये नहीं मान रहे हो कि किताब ने जोड़ा था, फ़कत कज़ब तुमा वफ्तरई तुमा बेदअकुम अन्नकुम खवाइफ़ दीन, और अगर तुम ये कह रहे हो कि तुम नहीं मानते हो, तुम कह रहे हो हमने कुरान को नहीं छोड़ा है, हमने उन अहकाम पर अमल किया कुरान ने जो तुम्हारे बारे में कहा, तो तुम झूठ बोल रहे हो, कुरान की आयतें देखो वाज़े मेरे बारे में मौजूद है वहाँ पर अहकाम, तो कुरान को अगर देख के बात कर रहे हो तो मैं तुम्हारा भाई हूँ और कुरान ये हुक्म दे रहा है तुमको मेरे बारे में, और अगर तुम कुरान को हटा के बात कर रहे हो तो तुम झूठ बोल रहे हो, दावा गलत है तुम्हारा, कहाँ से भाई। अच्छा वाम मुफारकत नस मुज़ कब्ज़ल्लाह मोहम्मद, जो तुमने लोगों को छोड़ दिया रसूल खुदा के मौत के बाद, अगर तुमने हक़ की बुनियाद पर छोड़ा था लोगों को तो अब तुमने आकर मुझको छोड़ दिया है और दूसरों के साथ चले पास चले गए हो, तो तुमने उस हक़ को अब तोड़ दिया है, तुमने उस हक़ की खिलाफ वर्जी की है। अगर तुमने लोगों को छोड़ा था हमारी वजह से और अब तुम हमको छोड़ के लोगों की तरफ चले गए हो तो वो हक़ था, तो तुमने हक़ की खिलाफ वर्जी की है। अगर वो बातिल था तो तुमने उस वक्त गुनाह किया था और अभी तक गुनाह में हो। ये मौला कायनात का एक नहजुल बलागा में वाक़ है, कलीब या कुलैब जर्मी मौला बसरा की तरफ जा रहे हैं जब जंगे जमल के लिए 36 हिजरी में, शायद मौला ने यार 36 हिजरी के आसपास मदीना छोड़ा है, तो वहाँ बसरा के बाहर थे, एक शख्स आया कहा कि भाई मैं तुम आ रहे हो यहाँ पे लश्कर वश्कर लेके अपना और तुम खलीफा बन गए हो, तो मेरे कबील वालों ने भेजा है, दो लोग और भी थे कि जाकर देखो अली इब्न अबी तालिब क्या सिलसिला है उसका। तो मौला ने बातचीत की, उसको समझाया कि भाई ये हुज्जत है, दलाइल दिए, उसने कहा ठीक है और मैं देखता हूँ, लेकिन मैं अपने कबीले वालों को बताऊँगा जाकर, क्या बताऊँ समझ में नहीं आ रहा इस तरह की बात। मौला ने कहा ये बताओ कि अगर तुम्हारे अब देखिए अरब की जहनीत के हिसाब से मिसाल है ये, अगर तुम्हारे कबीले वाले, आपको पूरा कल्चर समझना पड़ेगा कि कबीले वाले भेजते थे आगे राइद, कहते हैं उसको काफ़िले के आगे चलता है राइद, वो देखता है कि कहीं कोई छुपा तो नहीं बैठा, क्योंकि उनकी आंखें ऐसी होती थी आई साइड कि वो देख लेते थे कि यहाँ से ऊँट गुजरे हैं, घोड़े गुजरे हैं, अतराफ़ के दरख्तों को देख के समझ जाते थे कि लोग छुपे हैं यहाँ पर, नहीं छुपे घात में हमारी स्नाइपर शॉट आ जाएगा तो रोक देते थे काफ़िले को, या आगे दौड़ते हुए जाते थे कहते थे हाँ आगे परिंदे शहद की मक्खियाँ घूम रहे हैं तो पानी है आओ, तो ये लोग जाते थे आगे, इनको बड़ा जिसे उर्दू में हमारे यहाँ खोजी से भी आगे की चीज़ होते थे, ये लोग खोजी होता है हमारे यहाँ बलूचिस्तान सिंध देहाती इलाकों में, कि जो बता देगा आपके घर में जो चोरी हुई है ये कौन से गांव से आया था, अब तो सड़कें डामर की बन गई हैं तो मुश्किल हो जाती है,
یہ ایک مسئلہ ہے. تو خیر بہرحال اس نے مولانا نے کہا کہ تمہیں اگر تمہارے قافلے والے بھیجے تم رائد ہو کہ تم سے پوچھیں گے بارش کہاں پر گر رہی ہے, تالاب کہاں پر ہیں, سبزہ کہاں اگا ہوا ہے, تم دیکھ لو اور پھر تم قبیلے والوں سے کہو جا کر, اور قبیلے والے نہ مانیں تو تم کیا کرو گے؟ اسے میں قبیلہ میں چھوڑ کے آ جاؤں گا اپنے مویشی وغیرہ لے کر پانی وانی تالاب کے پاس درخت کے پاس, نہیں مان رہا. امام نے کہا کہ اب تم سمجھ چکے ہو کہ بارش گرنے کی جگہ ادھر ہے, تالاب ادھر ہے, کیا کہوں گا؟ جاؤ قبیلے والوں کو بتاؤ نہ مانے تو میرے سے واپس آؤ. کہ ٹھیک ہے, کہ اچھا کہاں جا رہے ہو؟ ادھر آؤ, ہاتھ بڑھاؤ, بیعت کر کے جاؤ. اچھا تین آدمی تھے وہ ٹوٹل, تین آدمی سے کیا ہو جاتا امیر المومنین کو, کتنی بڑی مدد مل جاتی. یہ ائمہ کا یہ ہے کہ سلسلہ کہ یہ جو شخص ہے جو تیار ہو چکا ہے اس کو جانے نہ دیں اپنے پاس سے, کسی طرح سے روک کے رکھیں. امین امین کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ اس کا ہے, اس کی جنت جہنم کا ہے. یہ بیچارہ بدنصیب بدبخت ہو جائے گا. تو بڑا جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ بڑی کمپلیکیٹڈ, کہیں پہ ہزار لوگوں کو چھوڑ لیں مت آؤ, پچاس ہزار لوگوں کا ہم تمہارے خلاف جنگ کریں گے کر لو, یہاں کہیں تین کے آگے کہاں جا رہے ہو؟ ہاتھ بیعت کر کے جاؤ. یہ بڑا ایک عجیب مسئلہ ہے. خیر تو یہ تمام باتیں ہو گئیں. اما الذی صرفنی عن صلتکما فالذی صرفکما عن الحق وحملکما علی خلعہ من رقابکما, کہ مولا فرمانے جو تم نے کہا کہ میں نے تم کو پیسے ایسے دینے سے وظیفہ روک دیا ہے, اور جو تم کو وظیفہ نہیں روکا تھا مولا نے, صلتکما یعنی ایک ایکسٹرا ان کو پریویلیج چاہیے تھا, تم جو کہہ رہے ہو جو روکا ہے, جس چیز نے روکا ہے تو خدا نے روکا ہے مجھے, میں خدا کے حکم کے مطابق بیت المال میں تقسیم کر رہا ہوں. تم جو کہہ رہے ہو تمہیں کس نے روک دیا, مطلب ہوتا ہے کان بھرے کس نے تمہارے ہمارے خلاف آ کر, خدا نے کیا ہے, خدا کے حکم کے مطابق چل رہا ہوں میں. اور اب یہاں پر جو باتیں تھیں وہ میں نے پچھلے ہفتے خلاصہ تن بتا دی تھی. اور ایک بات یہ تھی کہ انہوں نے کہا تھا کہ جادوگر ہے علی ابن ابی طالب بہت بڑا, اور بہت بڑا بہادر ہے. تو مولا کہنے نے فرمایا کہ ایک عجیب بات کہی کہ تمہارے پھیپھڑے تمہارے اندر کے جو بدن ہے پورا اس کو بھر چکے ہیں, پھیپھڑے پھول چکے ہیں اتنے کہ پورے بدن کو بھر چکے ہیں. یہ ایک محاورہ ہے, جب انسان خوف کی حالت میں ہوتا ہے سانس پھول رہا ہوتا ہے اس کا, تو پھیپھڑے بہت زیادہ کانٹریکٹ اور ایکسپینڈ ہو رہے ہوتے ہیں. تو عرب کہتا ہے کہ تمہاری سانس اتنی پھول رہی ہے کہ تمہارے بدن میں اب جگر, گردہ, دل, آتے واتے کچھ نہیں ہے, اندر صرف پھیپھڑے ہیں تمہارے, جنہوں نے پوری جگہ کو کیا کیا ہے, لے لیا ہے, ایکوائر کر لیا ہے, پوری اس آکوپائی کر لیا اس اسپیس کو. وَمَلَأَ سَحَرَاكُمَا أَجْوَافُكُمَا, سحر یعنی پھیپھڑے, اور سحر یعنی وہی جو ہم جادو کو کہتے ہیں, اور سحر بھی کہا ہے اور سحر بھی کہا ہے کہ پھیپھڑوں کا معنوں میں آیا ہے. اچھا تو مطلب یہ کہ تم جو بھاگ رہے ہو, جو دور گئے ہو مجھ سے, تو ڈر بھی ہے, خوف بھی ہے کہ تمہارے پورے پھیپھڑے اس طرح سے بھر گئے, اور تم مجھ سے یہ سب باتیں بھی کر رہے ہو. تم نے مجھ سے کہا کہ جو جن کے بل بوتے پہ علی تم ہمارے سامنے آ رہے ہو نا, اکڑ رہے ہو, وہ ہم سے کمزور ہیں, تو یہ شرک بھی ہے نفاق بھی ہے, کیونکہ میں جس کے بل بوتے پہ آ رہا ہوں وہ خداوند تبارک و تعالیٰ ہے. یہ سب باتیں مولا کائنات نے کہیں, اور پھر اس کے بعد مولا کائنات نے گفتگو جو پیغام دینا تھا اس کو دیا, اس خداش کو. آخری جملہ یہ کہا کہ اگر تم یہ کہتے ہو میں جادوگر ہوں, جادوگر کی اوقات کیا ہے؟ کچھ نہیں, خدا کے اذن کے خلاف کچھ بھی کوئی نہیں کر سکتا. تو مولا نے کہا کہ اگر تمہیں یہ بات بری لگ رہی ہے کہ میں خدا سے دعا کروں تمہارے خلاف, تو گھبراؤ مت, جزا و فضا مت کرو. ایک جادو ٹونے والا شخص ہے ایسا ہی بیکار سا, وہ تمہارے خلاف بد دعا کر رہا ہے تو ڈر کیوں رہے؟ یعنی اتنی عجیب دلیل ہے کہ اگر کچھ بھی نہیں ہوں میں تو کیوں ڈر کیوں رہے ہو, کرنے تو مجھے بد دعا. پھر مولا کائنات نے جو تمام کی تمام دعا کی, اور پھر خداش نے کہا کہ اپنے آپ سے کہا کہ میں نے تجھ سے بدتر آدمی کوئی نہیں دیکھا, ایسے دلائل لے کے آیا جو ہر دلیل اپنے آپ کو رد کر رہی ہے. جب مولا کائنات کے دلائل سنے اس نے,
اور پھر مولا کہنے ارجع الیہما وعلمہما، جاؤ واپس بتاؤ جو میں نے باتیں کہی ہیں. اس نے کہا لا واللہ، خدا کی قسم میں نہیں جاؤں گا، حتی تسأل اللہ ان یردنی الیک عاجلا، یہاں تک کہ جب تک تم خدا سے دعا نہ کرو کہ خدا بہت جلد مجھے تمہاری طرف پلٹائے. اچھا، آنے وقت تک جادو ٹونے والا شخص تھا علی بن ابی طالب، جادوگر تھا، کاہن تھا، ایک نعوذ باللہ ایک عیار مکار شخص علیہ باللہ یہ تھا. اب یہ کہہ رہا تم دعا کرو، وَن يُوَفِّقْنِي لِرَضَاهُ فِيكَ. دیکھیے یہ لوگ جو تھے بڑے باشعور لوگ تھے، اور مجھے خدا کامیاب کرے تمہارے بارے میں، خدا جس چیز سے راضی ہو جائے وہ میں کروں. یہ بڑا اس کو جن حضرات نے، بہت موقر اور بہت ہی بزرگ ہستیاں تھیں، جن حضرات نے بھیجا تھا نا، تاریخ نے ہمیں نہیں بتایا کہ کتنی ڈگریاں تھیں اس کے پاس، لیکن باشعور آدمی تھا تبھی بھیجا تھا. ان یوفقنی اللہ لرضاہ فیک، یہ بھی نہیں کہہ رہا تم علی بتاؤ کیا کرنا ہے، تم علی خدا سے یہ دعا کرو کہ جو خدا چاہتا ہے تمہارے ساتھ تمہارے بارے میں وہ کروں. یہ بڑی عجیب دعا ہے. ففعل، مولا نے دعا کر دی. فلم یلبس ان انصرفا، کچھ زیادہ مدت نہیں گزری تھی، واپس آیا. وقتل معه یوم الجمل، جمل کی جنگ میں مولا کے ساتھ یہ آدمی مارا گیا. یہ تھا، آیا کیوں تھا؟ یہ آیا اس لیے تھا کہ مولا کائنات کو چپ کرا دے، دلیل بتائے. یہ خدا کی مشیت کے سلسلے میں بڑا عجیب کام ہے کہ ایک انسان غلط کام کرنے آ رہا ہے اور واقعی یہ میں کچھ نہیں سمجھانا چاہ رہا، یہ سمجھانے کی حد سے باہر ہے، یہ پردہ پڑا ہوا ہے، بلیک کرٹن ہے، اس کے پیچھے ہو رہا ہے سب کچھ. میں صرف اشارہ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہر روکنے آ رہا ہے کہاں پہنچ گیا، یہ آ رہا ہے مولا کائنات کو چپ کرانے کے لیے. میں نے بولتی بند کرا دی علی بن ابی طالب کی، جو دلائل دیے تھے، تو مولا کائنات نے پوری اسپیس دی اس کو، کر رہا کر رہا، آیت دوبارہ پڑھو، جہاں غلطی کر رہا ہے ایسے پڑھو. اس کا مطلب یہ کہ بہت کرسٹل کلیئر آدمی ہے یہ. جب آپ انسٹیٹیوشن میں جاتے ہیں کہتے ہیں آپ کو کیا چاہیے امتحان دینے کے لیے، کہ بک یہ لیجیے بک، جیسے بڑے بڑے انسٹیٹیوشن میں ہوتا ہے. ہماری میں قوم میں بعض ایسے ہم ایگزام دیتے تھے، وہ کہتے ہیں لائبریری میں جا کے آپ ایگزام دیجیے، لائبریری میں بھری ہوئی ہیں کتابیں. تو آپ کہتے ہیں کہ نہیں، اس کا مطلب یہ کہ بہت اچھے لوگ ہیں امتحان لینے والے. اچھا، کتنے گھنٹے کا پیپر ہوگا؟ کوئی ٹائم نہیں ہے، آپ نماز پڑھیے آئیے اور شام تک بیٹھے رہیے. جو دے چکا پیپر وہ دے چکا، ایسے ایگزامس دیے ہم نے، تو وہ اچھے بات. اچھا، کھانا وانا کھا لیا، آرام کر لیا، آ جائیے پھر، یہ صاحب بیٹھے ہوئے ان کو پیپر دے دیجیے گا اپنا. تو دینے والا بھی امتحان سمجھتا ہے یہ مذاق کر رہے ہیں، امتحان لے رہے ہیں. اور ایک آپ کے دل میں ایک ایسے طالب علم جو ہیں اس ادارے کی نسبت ایک احترام بڑھ جاتا ہے ان کا. تو یہ امین المومنین پوری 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 مکمل جگہ دے رہے ہیں، فل اس کو روم اور اسپیس دے رہے ہیں. 70 دفعہ آپ پڑھیے گا ذرا، 70 دفعہ جو بھی لوگ دیکھ رہے ہیں آیت سخرا 54 اور 55 آیت، کتنا ٹائم لگتا ہے بھائی. یہاں گھمسان کا رنگ چھڑنے والا ہے، وقت نہیں ہے میرے پاس، مجھے کرپشن کو ختم کرنا ہے، ادھر سے یہ ادھر سے وہ، غلط کرپٹ قسم کا گورنر ہے، وہاں کرپٹ قسم کا فلاں آدمی ہے، بیت المال چیک کرنا ہے، اکاؤنٹنگ اکاؤنٹس کو اس کے چیک کرنا ہے، اور اس کا آڈٹ کروانا ہے، سب یہ. یہاں پہ آپ بیٹھ کے 70 دفعہ آئے سخرا پڑھ رہے. تو یہ شخص کس کے لیے آیا؟ آنکھیں مت ڈالنا، یہ مت کرنا، وہ مت کرنا، لیکن خدا اس کو لے آیا. قتل معه یوم الجمل، حر قتل معه یوم عاشورا. یہ بڑے خدا کے عجیب کام ہیں، اور یہ کام ایسے نہیں ہوتے کہ خدا بائی پاس کر کے آتا ہے، کچھ ہوتا ہے انسان میں. اور سب سے بنیادی چیز جو بچا سکتی ہے انسان کو، انصاف. اگر کوئی آپ سے کہہ رہا ہے، مجھ سے کہہ رہا ہے یہ مولانا آپ کا کام صحیح نہیں ہے، میں کہوں ہاں صحیح کہہ رہے ہیں آپ، میری یہ غلطی ہے، ٹھیک ہے. خود یہ چیز جو ہے نا، یہ ایک خدا کو پسند ہے، حدیثیں ہیں اس کے بارے میں. بہرحال یہ ایک بڑے زبردست سماج کی بات ہے، اور مجھے یہ حدیث پڑھ کے بڑا عجیب لگ رہا ہے کہ مطلب کون تھا، کس کا بیٹا تھا، کتنے بھائی تھے،
کس کے اندر شامل ہو گیا یہ؟ السلام علیکم یا انصار رسول اللہ، معمولی بات نہیں ہے، کیا بات ہے. خیر، اگلی جو روایت ہے جنگ نہروان کے بارے میں، رافع بن سلمہ کہتا کنت مع علی بن ابی طالب صلوات اللہ علیہ یوم نہروان، علی کے ساتھ تھا میں. فبین علی جالس، علی بیٹھے تھے. نہروان ایک جگہ کا نام ہے جو بغداد سے چار فرسخ کے فاصلے پر ہے. اس جعفر سن گھڑ سوار آیا دوڑتا ہوا، السلام علیک یا علی. کیا کہا؟ علی السلام علیکم، اس طرح کی بات ہے. مولا نے کہا وعلیک السلام، ما لکا، یہ تمہارے ساتھ پرابلم کیا ہوتا ہے نا؟ امیر مومنین کیا کہ مجھے سلام کیوں نہیں کیا؟ قال بلا، ہاں میں ابھی بتاتا ہوں کیوں نہیں کیا. اچھا، اب کوئی کہ مولا کو برا لگا، غصہ آیا، روایت میں نہیں ہے، مولا سوال کر رہے ہیں، بھائی اگر آپ میرے منہ پہ ایک سالن کا ڈونگا پھینک دیں، میں کہوں یہ آپ نے کیوں پھینکا، اس کا مطلب یہ تھوڑی مجھے غصہ ہے، میں سوال کر رہا ہوں آپ سے کہ تو نے مجھے کیوں کہا. کہ ہاں بتاتا ہوں ابھی، سأخبرک عن ذلک، ابھی بتاتا ہوں. کنت اذ کنت علی الحق بصفین، میں ساتھ تھا تمہارے، معذرت چاہتے ہیں، میں ساتھ تھا تمہارے کہ جب تم صفین میں تھے، اور میں ہمیشہ بند کرتا ہوں، آج بند کرنا بھول گیا. میں تمہارے ساتھ تھا جب کہ تم صفین میں تھے. فلما حکمت الحکمین، جب تم نے حکم کو مان لیا، امین ممنی طرف سے جناب ابو موسیٰ اشعری گئے تھے، وہاں سے صرف شام کی طرف سے امر عاص آئے تھے کہ یہ دونوں حکم ہیں. کیا مطلب حکم ہے؟ یعنی یہ تھرڈ پارٹی ہیں جو فیصلہ کریں گے، جبکہ دونوں میں سے کوئی بھی تھرڈ پارٹی نہیں تھا. تو ہم فیصلہ کریں گے، تم نے قبول کیا حکم تل حکم ہیں، جبکہ مولا نے نہیں کیا تھا، یہ ایک تاریخی غلطی ہے. برئت من کا، میں تم سے بیزار ہوں. وسمیت کا مشرکن، میں نے اس سے تمہارا نام مشرک، تم مشرک ہو. علی اعوذ باللہ. فاصبحت لا ادری الى این اصرف ولایتی، میرا حال یہ ہو چکا ہے کہ مجھے نہیں پتا اب میں اپنی محبت، وہ جو قبول کرنا ہے ولایت کو، برتری کو، الى این اصرف، اس کو کہاں موڑوں، کس کی طرف لے کے جاؤں. میں بالکل ہوا میں معلق ہوں، مثلا یہ میرا جملہ ہے. واللہ لأن اعرف ھذا ھداک من ضلالتک احب الی من الدنیا وما فیها، خدا کی قسم اگر مجھے پتہ لگ جائے کہ تم گمراہ ہو یا ہدایت پر ہو، دنیا اور آخرت سے بہتر ہے. اچھا، یہ لوگ بھی بڑے عجیب تھے، اصیل پیور عرب، صاف بات کہنے والے، بیابان میں رہنے والے لوگ، سامنے بھی ان کے، اگر تم عرب ہو اس کلچر کے مالک ہو، جو واقعی عرب میں صفائی ہے، بزرگواری ہے، سماحت ہے، شجاعت ہے، یہ بات ہے بڑی عجیب ہے، ریگستان میں رہتے ہیں، لیکن ان کے اندر بہت اچھی صفات تھیں جو عرب اصیل ہے. مولا کہنا، وہ تو مولا کہنا تم سے بڑے عرب ہیں، ان کے اندر یہ بدرجہ ادب موجود ہے. کہا میں سمجھ جاؤں نا تو گمراہی پر ہے یا ہدایت پر، دنیا اور آخرت میں بہتر ہوگا میرے لیے، یہ سچا آدمی ہے. فقال علی علیہ السلام، مولا نے فرمایا کیا کہہ رہا ہے تو؟ قف منی قریباً، میرے قریب جا کر ٹھہرا رہے. اریک علامات الہدی من علامات الضلالہ، میں تجھے ہدایت کی علامات کو الگ کر کے بتاتا ہوں گمراہی کی علامتوں سے. یہاں قریب بیٹھا رہے میرے. فوقف الرجل قریباً منہ، وہ آ کے بیٹھ گیا. یہ کیا ہے؟ یہ دلیل کس بات کی ہے؟ کہ آپ مولا کے علی کے بارے میں نہیں سمجھ رہے کہ گمراہ ہے یا ہدایت پر ہے، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ ہاں یہ آدمی پڑھا لکھا ہے، عقل مند ہے، جب کہہ رہا بیٹھ جاؤ. اگر آپ کہہ رہے ہیں گمراہی پر ہو تم، یا کون ہو مجھے نہیں پتا، اور اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت عیار مکار آدمی، آپ کہیں گے نہیں بھائی مجھے بیٹھنا ہی نہیں تمہارے پاس، بیٹھ کے کیا کروں گا، تم ہو ہی عیار آدمی. لیکن اس کا مطلب یہ خود رک جانا اس بات کی دلیل ہے کہ یہ جو کہے گا سچ کہے گا، اور یہ اس کی بات میں وزن ہے. اذ اقبل فارس یرکز، گھوڑے پہ ایک سوار گھوڑے کو دوڑاتا ہوا آیا. حتی اتا علی، علی کے پاس آیا. فقال، اس گھوڑ سوار نے آ کر کہا یا امیر المومنین، اے امیر المومنین، ابشر بالفتح، آپ کو خوشخبری ہو فتح کی.
اقر اللہ عینک، خدا آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈا کرے، قد واللہ قتل القوم اجمعون، خدا کی قسم تمام کے تمام لوگ قتل ہو گئے. فقال لہو، مولا نے فرمایا، من دون النہر او من خلفہ، نہر کے پیچھے یا نہر سے عبور کر کے آ گئے. اب خود یہ سوال بتاتا ہے کہ یہاں پہ کوئی مسئلہ ہے. اگر آپ پوچھ رہے ہیں کسی سے کہ اذان ہو گئی، مولانا مغرب کی روزہ کھول لیجئے، میں کہوں کہ آواز دائیں طرف سے آئی تھی یا بائیں طرف سے، یہ اس کا مطلب ہے کچھ سلسلہ ہے. آپ کیا، میں نے چاند دیکھا. میں کہوں کہ چاند آپ نے دیکھا جب کھڑے ہوتے ہیں آپ سمندر کی طرف، تو دائیں ہاتھ پہ تھا یا بائیں ہاتھ پہ تھا؟ اس کا مطلب ہے کچھ اس میں راز ہے. آپ کہیں گے کیوں؟ مولا نے کہا من دون النہر اور من خلفہ، نہر کے اس طرف یا اس طرف؟ قال بل من دونہ، مولا کہنے لگا کہ نہیں، نہر عبور کر کے آ چکے. ہوا یہ تھا کہ خوارین جب حملہ کیا، جنگ ہوئی تھی جنگ نہروان، تو یہ لوگ ظاہر سی بات ہے کہ دجلے پر تھے، بغداد سے چار فرسخ کے فاصلے پر. تو وہاں سے یہ بات تھی کہ یہ لوگ نہر کے اس طرف ہیں، دریائے دجلہ کے، یہ دریا دجلہ کراس کر کے آ چکے ہیں. اس طرف جنگ ہوئی ہے یا اس طرف جنگ ہوئی ہے؟ اس نے آ کر کیا کہا؟ بل من دو نہیں، نہر عبور کر کے آ چکے ہیں. مولا نے فرمایا کذبتا والذی فلق الحبہ وبرا النسمہ لا یعبرون ابدا حتی یقتلوا، جھوٹ بول رہا ہے تو، جھوٹ بولا ہے تو نے. خدا کی قسم جس نے دانے کو شکاف ڈالا ہے اور جس نے پودے کو خلق کیا ہے، تمام مخلوقات کو خلق کیا ہے، یہ دجلہ کراس کر کے اس طرف نہیں آئیں گے مگر یہ کہ قتل ہو جائیں. اب یہاں پر محققین نے ایک بات کہی ہے کہ اس نے جھوٹ کیوں بولا، یہ کون تھا اور اس کا کیا فائدہ تھا؟ تاریخ ایک جملہ ہے پوری تاریخ میں، اس روایت پوری کتاب میں، مولا کا کذب تھا. اس نے نہیں دیکھا تھا، آ کے کہا، کیا مسئلہ تھا؟ تو اس پہ کہا ہے کہ شاید یہ آ کر مولا کے لشکر والے جو تھے بیٹھے ہوئے لوگ، ان کے بارے میں کچھ کہنا چاہتا تھا کہ یہ لوگ نہر کراس کر کے آ چکے ہیں اور حملہ ہونے والا ہے، یا اس نے دیکھا نہیں تھا، سنی سنائی اڑا دی تھی آ کر. عجیب ایک مسئلہ ہے کہ کیوں کہا اس نے، غلط فہمی ہوئی تھی، کذب تھا، جھوٹ بولا ہے تو نے. خدا کی قسم جس دانے کو خلق کیا اور اس کو چیر کر پھاڑ کر اس میں سے پودے کو نکالا ہے، یہ عبور نہیں کر پائیں گے یہاں تک کہ قتل ہو جائیں، یعنی ادھر ہی اس طرف ہی قتل ہو جائیں گے. فقال الرجل، یہ جو آیا تھا نا ہدایت اور گمراہی کو دیکھنے کے لیے، اس نے فزدت تو فیہ بصیرتن، مجھے کچھ لگا کہ بھائی یہ تو بہت بڑا دعویٰ ہے، بصیرت میری اضافہ ہوا بصیرت میں. فجاء آخر یرکز علی فرس لہ، ایک دوڑتا ہوا گھوڑے پہ، ایک اور شخص آیا گھوڑے پہ دوڑتا ہوا. فقال لہ مثل ذلک فرد علیہ امیر المومنین، اس نے یہی کہا کہ نہر عبور کر کے ہماری طرف آ چکے ہیں. ٹھیک ہے، تو جب آ چکے ہیں، مولا کائنات نے کہا کہ جھوٹ بول رہا ہے، یہ عبور نہیں کریں گے یہاں تک کہ قتل ہو جائیں. قال رجل الشاک، وہ جو شخص آیا تھا اور جو شک میں تھا کہ امیر المومنین کی جانچ پڑتال کرنے کے لیے، اب وہ کہتا ہے حممت ان احمل علی علی فافاق حامته بالسيف، میرا دل چاہتا ہے ایک آیا تم کہہ رہے ہو غلط، دوسرے کو کہہ رہے ہو غلط، تم بڑے سچے ہو یہاں بیٹھے ہوئے ہو، میرا دل چاہتا ہے تلوار لے کر ایک لگاؤں علی ابن ابی طالب کے سر پر، تلوار رسید کروں. کیا بات لگا رکھی ہے، مذاق لگا رکھا ہے، آ رہے ہو تم کہہ رہے جھوٹ بول لو، یہ کیا بات ہے، جا کے چیک تو کرو، دیکھو تو. یہ میں سب ایڈ کر رہا ہوں اپنی طرف سے سمجھانے کے لیے، غصہ آ رہا ہے اس کو. ثم جاء فارسان یرکزان قد اعرق فرسیهما، دو گھڑ سوار اور آئے دوڑتے ہوئے، ان دونوں کے گھوڑے پسینوں میں تر بتر تھے. فقال، ان دونوں نے کہا، اقر اللہ عینک، مولا آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں، یا امیر المومنین، ابشر بالفتح، فتح کی خوشخبری، قد واللہ قتل القوم اجمعون، سب کے سب قتل ہو گئے. فقال، مولا نے فرمایا، امن خلف النہر و من دونہ، اس طرف یا اس طرف؟ قال لا بل من خلفہ، نہر کے اسی طرف.
انہم لم اقتحموا خیلہم النہروان، جب ان کے گھوڑے داخل ہوئے نہروان کے علاقے میں، وضرب الماء اللبات خیولہم، اور پانی جو تھا نہر کا، دریا کا، ان کے دجلہ، میں نے غلط کہا، نہر کا جو پانی تھا وہ ان کے سینوں کو چھونے لگا، رجعو، تو یہ واپس چلے گئے، ان کا دریا گہرا ہے، اور یعنی مجھے شک ہو رہا ہے آپ کی یہ دریا دجلے کی کراس کرنے کی بات ہے یا کسی اور نہر کی بات ہے، تو مجھے ابھی اس وقت شک ہوا، اس لیے میں کہہ رہا ہوں اس کو، آپ لوگ، میں پھر دوبارہ دیکھ کے ابھی ایک دم سے شک حاصل ہو گیا۔ تو جب ان کے پانی سینوں پہ لگنے لگا تو یہ دوبارہ، جب ابھی جیسے ہی گھوڑوں کو ڈالا ہے سینوں تک پانی آ گیا، بیچ میں جائیں گے تو کیا ہوگا، تو یہ واپس چلے گئے، نہیں یہاں سے کراس نہر کو نہیں کیا جا سکتا۔ فاوسیبو، واپس ہوئے تو فاوسیبو، وہاں پر ان کو حملہ ہوا ان پر۔ فقال امیر المومنین صدقتما، سچ کہا تم دونوں نے۔ فنزل الرجل عن فرسہ، وہ جو شک میں مبتلا شخص تھا وہ گھوڑے سے اترا۔ فاخذ بيد امیر المومنین، مولا کا ہاتھ پکڑا، وبرجلہ، اور مولا کا پاؤں پکڑا، فقبلہما، دونوں کو چوما، ہاتھ اور پاؤں کو چوما۔ فقال علی، مولا نے کہا، ہذہ لک آیہ، یہ تھی تمہاری لیے نشانی جو میں چاہ رہا تھا، ابھی تمہارے لیے درست کروں گا۔ یہاں پہ بہت ساری روایتیں، اس روایت کو دیکھ کر بہت سی باتیں کہی جا سکتی ہیں۔ کوئی کہے کہ اس میں دیکھیے کہ گھوڑے پہ بیٹھے تھے دونوں، مولا بھی اور وہ شخص بھی، اس کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہاں تک جنگ کی تیاری ہو چکی تھی۔ اگر کوئی کہے مولا کے بارے میں کہ مولا کیوں نہیں لڑ رہے تھے، ڈر گئے تھے، دوسروں کو بھیج دیا، تو میں بہت اس کی عقل کے لیے شرمندہ ہوں، مجھے بہت شرم آئے گی اس سے بات کرتے۔ کم از کم مولا کے لیے ایسی بات، تاریخ گواہ ہے، مطلب جو شخص اوقیانوسوں میں تیر کے آ چکا ہے، آپ اس سے کہہ رہے ہیں کہ یہ جو نالی بہہ رہی ہے اس میں آپ نے پاؤں نہیں رکھا اس لیے آپ ڈر رہے تھے کہ ڈوب جائیں گے، مطلب تو اس کے لیے بڑا مجھے افسوس ہوگا کہ وہ ایسی بات کرے، صحیح ہے نا؟ تو مولا کے لیے، میں یہاں پہ دفاع میں بھی جملے نہیں کہوں گا مولا کے لیے، اصلاً توہین ہے یہ مولا کے مقام کی۔ تو یہ بات، تو مولا کا یہ تمہاری آیت ہے، بات ختم ہو گئی۔ اچھا، اگلی روایت جو ہے یہ بڑی دلچسپ روایت ہے، بڑی معروف ہے، آپ لوگوں نے یقیناً سنی ہوگی، یہاں اس جگہ کے ممبر سے، نہ میں مجھ سے نہیں، مجھ سے شاید ایک آدھ دفعہ سنی ہو، دوست تھے جو ہمارے برادر ہیں اور جو دیگر، جو سب سلسلہ چلتا ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اس بات میں داخل ہوں، ایک بات کہنا چاہتا ہوں، میں تمہاری گمراہی اور ہدایت کو سمجھنا چاہتا ہوں۔ اچھا میرے بھائی، تم گمراہی ہدایت کو کیسے سمجھو گے؟ علی گمراہ ہیں یا ہادی ہدایت پر ہیں، کیسے سمجھو گے؟ کوئی تمہارے پاس معیار ہے؟ اگر میں کہوں نماز واجب نہیں ہے، آپ سمجھ جائیں گے مولانا گمراہی کی بات کر رہے ہیں۔ اگر میں کہوں جوا کھیلی اچھی بات ہے، آپ کہیں گے حرام، گناہ کبیرہ۔ آپ، میں کہوں شراب کی دکان پہ آمدنی ہو رہی ہے، کھول لیجیے، گناہ، تینوں کام گناہ کبیرہ کا حکم دے رہا ہوں، آپ کہیں گے غلط آدمی۔ تو آپ قرآن کی طرف جاتے ہیں، قرآن سے لیتے ہیں۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ شخص آ کے ہدایت کی بات کر رہا ہے، قرآن کا علم تھا کہ نہیں تھا؟ قرآن کا اگر علم نہیں تھا تو کیسے کہا کہ میں غلط کہا تم نے؟ تو یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ ابھی رسول خدا کو گئے ہوئے 50 سال ہوئے ہیں، معذرت 30 سال ہوئے ہیں، لیکن انسان، یہ دیکھیے، میں کوئی بہت راکٹ سائنس بقول لوگوں کے نہیں چلا رہا، بلکہ میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ تم کس طرح سے سمجھو گے، اور مولا کائنات اس کے لیے کوئی آیت نہیں پڑھ رہا ہے، کوئی حدیث نہیں بتا رہا ہے، کہہ رہے ہیں ابھی میں تمہیں بتاتا ہوں۔ تو کہ کیا ہوگا، ابھی واقعہ ہو رہا ہے، میں بتاؤں گا یہ ہوا کہ نہیں ہوا۔ ہونا کیا چاہیے؟ علی تم نے بتا دیا، غلطی ہو گئی، ٹھیک، رسول خدا کیا کہہ کے گئے، قرآن کیا کہہ رہا ہے، صحابہ نے تمہارے بارے میں کیا کہا ہے، بات یہ ہونی چاہیے نا۔ کیا پتہ کہ علی نے بھی طالب نے سیناریو کریٹ کیا ہو۔ تو انسان بڑی عجیب مخلوق ہے۔ اگر حدیثیں آپ کے پاس ہیں، اگر آیات آپ کے پاس ہیں مولا کی شان میں، کریڈیبلٹی شخصیت کی پہلے دن سے مل چکی ہے، اب چاہے علی کے مشرق سے سورج نکلے گا، مغرب سے نکلا ہے، اور رسول خدا کہہ چکے ہیں کہ علی چاہے جو بھی کہے اس کی بات ماننا، تو آپ کو ماننی پڑے گی، ٹھیک ہے نا؟ اگر رسول خدا مجھ سے کہہ کے چلے ہیں تمہیں جتنی دفعہ بھی شک ہوتا رہا، تم دیکھ لو کہ یہ نجس ہے پانی، لیکن تب بھی وضو کرنا، تو اب میرے کو جگہ نہیں رہ جاتی۔ تو بات یہ ہے کہ علی ان مالک ولا کمال، یہ سب باتیں یہ شخص تشخیص نہیں دے پا رہا۔ لیکن کوئی کہہ سکتا ہے یہ کہ یہ کل پرسوں کا مسلمان ہوا تھا، ٹھیک ہے، مانتے ہیں ہم اس بات کو، چلیں، صحیح ہے، لیکن یہ ایک آدمی نہیں ہے،
یہ کئی آدمی ہیں ایسے، کئی سے مطلب 15-20-50 نہیں، تین فگرز میں نہیں، تین فگر سے زیادہ میں یہ لوگ ایسے، چار فگرز، پانچ فگرز، کہ جن کو تمام چیزوں کا علم تھا۔ ایک تو بیچارہ رہ رہا ہے کہاں پر، یمن کے گاؤں میں، دیہات میں، مسلمان ہے، تو اس کی میں بات نہیں کر رہا، علم تھا۔ ایک بڑی میں یہیں پہ حساس بات کہوں گا کہ یہ امام کے زمانے میں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کہتا ہے یا علی تم بہت یہ ہو، تم بہت بڑے اپنے آپ کو سمجھ رہے ہو، اور تم ایک بات تو بتاؤ کہ فرض کیجئے کہ کہتا اس پتھر کو سونا بناؤ، مولا کہتے یہ لو، مان گئے، ٹھیک ہے، ہو جاتا۔ یہ بھی ایک طریقہ، یہ ایک سوال ہے بشر کے سامنے کہ تشخیص کیسے دی جائے، کیسے سمجھا جائے کہ یہ بات صحیح ہو رہی ہے، غلط ہو رہی ہے۔ سوال اٹھ رہا ہے ذہن میں، نہیں اٹھ رہا۔ مولانا صاحب کا ہم بڑا احترام کرتے ہیں کہ مولانا صاحب نے بات کری تو ہم کیسے اس کو کہیں یہ بات غلط لگ رہی ہے، آپ آ کر مولانا صاحب سے بات کیجئے، مولانا یہ آپ نے بات غلط کی ہے۔ صحیح تشخیص کا بڑا مسئلہ ہے۔ اور ایک بات میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جب آپ ابھی محرم آنے والا ہے، طاقت تشخیص کی پیدا کیجئے، جو امام کو دیکھ رہا ہے اس کے اندر سے تشخیص کی، امتیاز اور تمیز کی ڈسٹنگوشنگ جو کوالٹی ہے اس کے اندر، جو ڈائگنوز کرنا اپنی مصیبت کو، بیماری کو، وہ ختم ہو چکی ہے، امام موجود ہیں۔ تو ہم اور آپ سمجھتے ہیں کہ اتنی آسانی کے ساتھ ہم تشخیص کی صلاحیت آ جائے گی، نہیں ہے۔ ہمارا ممبر، اس نے محبت اہل بیت کو منتقل کیا بڑے بہترین طریقے سے، اس نے آئمہ کے فضائل مصائب کو منتقل کیا بڑے بہترین طریقے سے، لیکن تشخیص کی طاقت اقل قلیل، شاذ و نادر لوگوں میں ہوتی ہے۔ معاشرے کی بات کر رہا ہوں میں، کہ یہ بات علمی، عقلی، سماج کے معیارات کے مطابق اس کو تولا جائے، صحیح ہے کہ غلط ہے؟ غلطی آپ بھی کر سکتے ہیں، میں بھی، لیکن یہ جو بعض دفعہ بڑا مشکل ہوتا ہے، سلب ہو جاتی ہے انسان کی عقل۔ آپ کے اوپر مسجد نبوی کے اندر لوگوں نے ہلا بول دیا، آپ کی ابا کھینچ رہے ہیں، آپ کا ابا کھینچ رہی ہے، گردن کٹ رہی ہے، امام حسن، امام حسین کو کچلے ڈال رہے ہیں لوگ بیعت کے لیے، بیعت ہو گئی۔ دیکھو بات سنو، واپس چلے جاؤ، غلط آدمی کے پاس آئے ہو، اس آدمی کے حواس اپنی جگہ پر ہیں، ہلا گلا سے یہ۔ میں تو بڑی گستاخی ہے مولا کائنات کو ایک عام آدمی کی سطح پہ لا کے بات کر رہا ہوں، خطبہ موجود ہے کہ وہ تیال حسنان، حسن حسین کچلے ڈال رہے تھے، ابا میری کھینچ رہے تھے، میں رگڑ لگ رہی تھی مجھے آواز، ہلا بول دیا تھا تم لوگوں نے بیعت کرنے کے لیے، کر لی۔ اب خطبہ سنو، غلط آدمی کے پاس آئے ہو، نہیں برداشت کر سکتے، میں تم لوگوں کی بات نہیں سنوں گا، یعنی اتنا سا بھی تکلف نہیں حق کے بارے میں۔ یہ جو تشخیص کی طاقت ہے، تشخیص کی قدرت ہے، یہ ایک بڑا مسئلہ ہے عجیب۔ یہ ممبر میں پھر یہ محبت اہل بیت منتقل ہو گئی، فضائل مصائب منتقل ہوئے، لیکن خود انسان کیا ہر جگہ جو فضائل پڑھے جا رہے ہیں وہ صحیح ہے؟ ہر جگہ جو مصائب پڑھے جا رہے ہیں صحیح ہے؟ تشخیص کی طاقت، کہ یہ بات جو پڑھی گئی، دیکھیے میں یہ نہیں کہہ رہا غلط فضائل غلط مصائب، اس کو اتنا بحث ہی نہیں ہے۔ یہ جو تقریر کا، جمعے کے خطبے کا، یہ جو کسی میلاد کی تقریر کا، یہ جو کسی مجلس کی تقریر کا، یہ جو پیٹرن ہے، جس پیٹرن پہ مولانا صاحب لے کے چل رہے ہیں تقریر کو، یہ غلط ہے۔ وہ آ کر امیر المومنین سے کہہ رہا ہے مجھے بتاؤ ہدایت اور گمراہی تمہاری کیسے چیک کروں؟ مولا کہیں رک جاؤ، اور آپ بالکل اپنے ذہن کو قفل کر کے، تالا لگا کر، تالے کے اوپر سیل لگا کر، اور اس کے بعد اس کے اوپر گوند لگا کر اور ایڈہیسو لگا کر پیک کر لیتے ہیں کہ جو کہہ رہا ہے، اپنے ذہن کو چلائیے، دیکھیے کہ کس تشخیص کی طاقت اگر کوئی ممبر دے سکے تو واقعا بہت بڑی بات ہے۔ کہ تشخیص کیا غلط بات کی ہے مولانا نے؟ فضائل اہل بیت پڑھنے، فضائل اہل بیت پڑھنے سے کسی کو انکار ہے؟ نہیں۔ مصائب اہل بیت سے انکار ہے؟ نہیں۔ دوا خانے کے اندر جب آپ جاتے ہیں میڈیکل اسٹور میں، لال، پیلی، ہری، نیلی، کالی دوائیں ہوتی ہیں بھری ہوئی، آپ ہر دوا پیتے رہیے، کہیے کوئی تو دوا صحیح ہوگی، میری طبیعت صحیح ہو جائے گی، نہیں ہو سکتا ایسا۔ تو کیوں جا پھر آپ جاتے ہیں دوا خانے میں، جو میڈیکل اسٹور ہوتا ہے، وہاں پر ایک صاحب کھڑے ہوتے ہیں، وہ نسخہ پڑھ کے آپ کو دیتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ اور بچوں کے اندر گفتگو کرنے کی عادت کس طرح سے، بہت بڑی بات ہے یہ، کہ بڑا بہت مشکل ہے، ناممکن امر ہے یہ۔ میں ایک مجلس کے اندر جو لوگ بیٹھے ہیں ان کی بات نہیں کر رہا شاذ و نادر، میں ایک سماج کی بات کر رہا ہوں کہ انگوش شمار لوگ ہوتے ہیں جن کے اندر تشخیص کی طاقت ہوتی ہے۔
इसके अंदर कोई अजीब है मेरी, मैंने जो यहाँ तक देखा है तजुर्बा जो भी ज़िंदगी का है, कि एक शख्स उसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है। इमाम बाड़े में आता है कभी कदार, और वो कभी कभार आने के बाद वो नमाज वगैरह रोज़ा अपना, उसके अंदर इतनी तशख़ीस की सलाहियत है कि एक शख्स जो जब से पैदा हुआ है, जब से उसके फारसी में कहते हैं नाफ काटी गई और उसके घुट्टी में पिलाया गया, उस वक्त से वो मौलवियों के साथ है, और आप देखेंगे तो 0/0 उसके अंदर तशख़ीस की ताकत ही बहुत आसानी से उसको बेवकूफ़ बनाया जा सकता है। ये एक बड़ा मसला है और आज मैंने इस पर गुफ्तगू की है, हम पीछे छोड़ के आ गए किताबुल अक्ल वल जहल। मौलाना ये तो आपने मुश्किल में मुब्तला कर दिया, इसका इलाज क्या? इसका इलाज कई दफ़ा बताया जा चुका है, मैंने भी बताया, वहीं से अपनी जिम्मेदारियों को देखिए, ये वाजिब है। जहाँ पेचीदा सा बहुत, किसने कहा भूलभुलैयों में दाखिल होइए आप लखनऊ बड़े इमामबाड़ा गए में, कोई गाइड आपके साथ नहीं, किसने कहा कि आप भूलभुलैयों में चले आइए, मत जाइए इमामबाड़ा, ज़्यारत कीजिए, तबर्रुकात की आ जाइए, भूलभुलैयों में जाने का कोई सवाब नहीं है। तो अपने महदूद रहिए और वापस आ जाइए, महदूद तरीके से अपनी ज़िंदगी गुजारिए। जो अब ये जो रिवायत है बड़ी अजीब रिवायत है, हबाबतुल वालबिया, एक खातून मोमिना है, तकरीबन अभी तक मैं 5 खवातीन ऐसी गिन सका हूँ कि जो मौला कायनात के साथ बड़े मौला कायनात का एहतराम करती थी, और अपने कबीले में शौहर बच्चों के साथ, उनका अपने शौहर अपने बच्चों के साथ, कबीले के जो उनके रिश्तेदार थे भांजे भतीजे उनको मुंतकिल करती थी, वो चीज़ें सीखती थी तालीम और ये सब। तो हबाबतुल वालबिया या हबाबतुल वालबिया कहती है कि आई तो अमीरुल मोमिनीन फी शुरतुल खमीस, मैंने शुरतुल खमीस में के साथ अमीरुल मोमिनीन को देखा। शुरतुल खमीस यानी मौला के ख़ास कुछ लोग थे, उनके साथ देखा। माहु दुर्रतुन लहा सबाबतान, मौला के पास एक दुर्रा था, एक ताजियाना था, उससे वो जज़्र बिहा बुयाल जर वल मारमाही व ज़मार। मारमाही एक मछली होती है जो कि सांप की तरह चलती है, और जरी एक ख़ास अजीम मछली है। ये 3 मछलियाँ हराम हैं जो कि, और ये मछलियाँ हैं नहीं दर हकीकत, जो कूफे के बाज़ार में इनको बेच रहा होता था मौला कायनात, तो उसको जाकर उससे रोकते थे, मतलब मारते थे, मारते थे किस तरह से कि उसको पता लगे कि अली नाराज़ हैं बहुत। और मौला ये कहते थे उनसे, या भैया ये मसूख बनी इसराइल, ए उस चीज़ को बेचने वाले जो बनी इसराइल के अंदर मस्ख हो गए हैं। मस्क का मतलब क्या, कुछ इंसान थे खुदा ने उनको मस्क कर दिया बस जानवरों की शक्ल में, उनसे जानवरों की नस्लें बढ़ी आगे, अब वो हराम है। तो मौला कहते थे बनी इसराइल के मस्क शुदा इंसानों को जो जानवरों में तब्दील होकर बेचने वालों, गलत कर रहे हो ये। फ़काम अली फ़रात अब्न हनफ, एक साहब खड़े हुए साहबी, और मौला ने कहा कि मौला ये जो आप बात कर रहे हैं ये कौन है किसकी? फरमाया कि अकवाम हलक़ुल्लहा व फ़तलुश्शवारब फ़मसख़ू, इनकी निशानी ये थी पिछली कौमों में बनी इसराइल में कि दाढ़ियाँ मूंढते थे, मूछें बड़ी रखते थे। अब यहाँ ये बात नहीं की जा रही है, लाजमन नहीं है, नॉट नेसेसरली कि वो इस वजह से मस्क हुए हों, हो सकता है उनकी निशानी ये हो। ठीक है, आप मुझसे पूछे मौलाना कौन था चोर जिसने आपके घर में चोरी की थी, मैं कहूँ वो जो लाल टोपी है जो चोर है, तो जितने लाल टोपी वाले हैं चोर हैं, नहीं वो उस वक्त जा रहा है, तो ये समझ लें उसको। फमसखू फमुसेखू माजरत, तो मस्क हो गए। फला मारा नातकन अहसन नुतकन मिनो, उसके बाद ये कहती है मैंने अलीब नबी तालीम ज़्यादा बेहतर खुतबा देने वाला नहीं देखा उस वक्त, मौलाना ने कुछ गुफ्तगू भी की। सुम्मत तबअतुहू, ये खातून कह रही है हबब्बा वालबिया, बारे बाजार में देखा ये तशख़ीस की ताकत, यानी तशख़ीस की ताकत मैं वाज़े कहता हूँ बड़े बेतकल्लुफ़ी के साथ, तलखी के साथ, शायद अमामा बहुत बड़ा हो, बहुत बड़ी सफ़ेद दाढ़ी हो, उसमें तशख़ीस की ताकत ना हो, एक शख्स जो बेचारा नमाज रोज़ा करता है उसके अंदर तशख़ीस की ताकत बड़ी अच्छी हो, और वो समझ ले कि ये गलती हो रही है यहाँ पर। फलम अज़ल अक़फ़ू असरहू, मैं पीछे पीछे चलती रही यहाँ तक के हद तक़ादा फ़ी रहबतिल मस्जिद, अली गए और मस्जिद के अंदर कूफा, लगता यही है मस्जिद कूफा में जाकर जो खुली जगह थी सहन था वहाँ बैठ गया अली जाकर। फ़कुल तो लहू, मैंने कहा या अमीर अल मोमिनीन मा दलालतुल इमामा, अब ये मामूली खातून नहीं है, ये यरहमुकल्ला, खुदा की रहमत हो, क्या रही है या अमीर अल मोमिनीन, कह रही दलालत इमामत क्या है, किस बात पे इसने कहा? एक तो खुतबा सुना
اور اس نے کہا کہ بنی اسرائیل کے لوگوں کا علم ہے علی بن ابی طالب کو، امام مان رہی ہے امیر المومنین، اس نے کہا نہیں یہ کام کا سوال ہے یہ پوچھ لوں، یہ بڑا ایک اہم مسئلہ ہے، یا علی میری اولاد دیر تک زندہ رہے، یا علی مجھے وہ فلاں میرا رسم برکت، یہ بڑی ما دلالۃ الامامہ یا علامت الامامہ، یہ بڑی عجیب بات ہے، یہ بڑے درویش صفت، بڑے اللہ والے لوگ، بڑے ڈوبے ہوئے خدا کی مرضی میں، بابا والے بھی ہیں، معمولی خاتون نہیں، سب کچھ چھوڑ کے کہہ رہی ہے امامت کی دلالت کیا ہے، خدا کی رحمت ہو آپ پر، بتائیے. قالت، کہتی ہے جب میں نے علی سے سوال کیا تو علی نے کہا، ایتی نے بتل گل حسات و اشار بیادی لحسات، کہا یہ کنکر پڑے ہوئے سنگریزے اٹھا کے لاؤ. بھائی عجیب آدمی ہے، مولا کائنات بھی عجیب شخص ہے. فاتحی تو بہا، میں نے کہا یہ لیجیے. فتح ب علی فیحہ بخاتم، انگوٹھی تھی پتھر پر مہر لگائی، پتھر دھس گیا جیسے موم کا پتھر. سمق، اچھا دلائل امامت علامہ ہلی نے الفین لکھی ہے، شیخ مفید یہ، انما ولیکم اللہ، قاعدہ لوت، دلائل نبوت کے، عصمت فلان، نغز غرض حکیم، یہ پتھر لاؤ. تو بھائی یہ تو مزاج ہے جس کو جیسے چاہیں سمجھا دیں، کیا کہنا، صلوات اللہ وسلام علیہ، صلوات اللہ وسلام علیہ. واقعا ثم قال، رکے نہیں یہاں پر، یا حبابا، سنو اے حبابا، اے مومنا سنو، اذا دعا مدعی الامامت فقدر ان یطبع کما قدرتو فاعلمی انہ امام مفترض الطاعۃ. اے حبابا سن، جب بھی کوئی امامت کا دعویٰ کرے اور اس پتھر پر اسی طرح سے اپنی انگوٹھی کی موہر لگا دے، سمجھ جائیے کہ وہ امام ہے میرے پاس. امام مفترض، وہ امام ہے میرے پاس. والامام لا یعزب عنہ شیء یریدہ، یہ جملہ اس کی کوئی تک نہیں لگ رہی یہاں مولانا نے کہا، لیکن بہت بڑی تک ہے اس کی، بہت بڑا فلسفہ ہے. اور امام سے کوئی چیز جو امام جاننا چاہتا ہے، حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ امام سے چھپ نہیں سکتی، بچ کے جا نہیں سکتی. کیا فلسفہ ہے اس جملے کا؟ رب نہیں لگ رہا نا، رب نہیں لگ رہا، نہیں لگ رہا، صحیح ہے. ابھی آگے بڑھتے ہیں. قال ثم صرفت حتى قبض امير المؤمنين، میں چلی گئی یہاں تک کہ مولا اللہ میاں کے پاس چلے گئے، اللہ کو پیارے ہو گئے، شہید ہو گئے. فجئت الى الحسن، میں حسن کے پاس آئی. اچھا حسن کے پاس کیوں آئی؟ یہ امامت کا عقیدہ پتہ ہے، حسن امام ہے، لیکن بہرحال مولا نے کہا ہے تو چیک کر لوں. آگے وہ فی مجلس امیر المومنین والناس یسلونہ، جہاں پہ مولا بیٹھتے تھے وہیں پہ حسن بیٹھے تھے، لوگ سوال کر رہے تھے. فقالا، امام حسن نے کہا، یا حبابا الوالبیہ، لوگوں کا جھمگٹا لگائے، مولا نے دیکھا حبابا الوالبیہ، فقل، تو میں نے کہا، نعم یا مولائی، ارے ابھی تو حسن نے مہر نہیں لگائی، تم کہہ رہی ہو یا مولائی. بات دیکھیں، یہ بڑے مولائی لوگ تھے، یہ واقعا صحیح معنی میں جانے یا علی والے تھے، ڈرامہ نہیں، کھیل تماشا نہیں، واقعا علی وارث والے تھے یہ لوگ. نعم یا مولا. یہ فقالا، جب میں نے کہا جی مولا، کہا کہ وہ دے دو جو تمہارے پاس ہے. امام نے کیا کہا تھا؟ کہ امام سے کوئی چیز چھپتی نہیں ہے. فآتا ہی تو ہوں، اچھا اس کے پاس کیا پتھر ہوں گے؟ اس کے پاس ہو سکتا ہے پیسوں کی پوٹلی ہو، اس کے پاس تسبیح ہو، جو تمہارے پاس ہے وہ دے دو، اس نے وہی پتھر دیا. تو بڑا عجیب سی خاتون تھی. فآتا ہی تو ہوں، فتح بیا، مولا حسن نے بھی موڑ لگا دی. کم اتبا امیر المومنین، جس طرح سے مولا نے موڑ لگائی تھی. قالت، ثم اتیت الحسین، حسن چلے گئے. وہو فی مسجد رسول اللہ، مدینہ کا واقعہ. فقربا ورحبا، حسین نے مجھے پاس بلایا اور بہت اچھے طریقے سے مرحبا، خوش آمد کہا، خوش آمدید، خوش آمدید، بڑے حال احوال پوچھا. ثم قال علی، حسین نے کہا، ان فی الدلالت دلیلا علی ما تریدین، اس دلالت میں ایک دلیل ہے کہ جس کو تم چاہ رہی ہو، جو تم دلیل چاہ رہی ہو اس کی دلالت ہے، اس میں ایک دلالت ہے. یہی جملہ کا، کیا چاہتی ہو امامت کی دلالت؟ کہتی ہے
نام یا سیدی، بالکل مولا. فقال ہاتھی ماں آگ، جو تمہارے پاس ہے وہ لاؤ. فناولت الحصاد فتبع علفیہ، مولا نے بھی اس طرح سے موڑ لگا دی، حسین چلے گئے. ایک اسٹریٹجی کربلا، سب روایت میں نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں. اس کے بعد آتے ہی تو علی ابن الحسین، وقد بلغ بی الکبر، میں حسین علی حسین کے پاس، علی ابن حسین کے پاس آئی، زین العابدین کے پاس، بہت بوڑھی ہو چکی تھی. الا ان ارعشتو، کپ کپاٹ تھر تھراٹ تاری ہو چکی تھی اعضاء و جوارے پر میرے، اتنی بوڑھی ہو. امیر المومنین امام سجاد، اچھا وہ آنا وہ عدو، جو میری عمر گنی تھی میں نے اپنی، جو میں میری عمر ہو رہی تھی اس وقت، یوم عزین میات و سلاس اشرہ سنہ، 113 سال کی ہو چکی جو میں نے گنی اپنی عمر. اب بیچاری اس وقت اتنی تو نہیں ہوگی، لوگ گنتے تھے ایسے ہی، کیلنڈر ولینڈر کیا ہوتے تھے، لوگ دیکھتے تھے کہ فلاں جو جنگ ہوئی ہے تو اس میں میں 3 سال کی تھی، فلاں واقعہ وہ 8 سال کی تھی، اب کتنے سال. تو مجھے جو گنا جا رہا تھا میری عمر کو 113 سال، اب آپ سوچیں کتنی بڑھیا ہو چکی ہوگی بیچاری. فرآت ہو رہا کہ ان مساجد و مشغولاً بالعبادۃ فیئست من الدلالۃ، میں نے دیکھا یہ کوئی نماز روزہ رکوع سجدہ اس کے پاس آئی، کوئی توجہ ہی نہیں کچھ. میں مایوس ہو گئی، اب دلالت امامت کی میرے ہاتھ سے گئی، یہ تو کچھ کام ہی نہیں کر رہا. فاؤما الیہ بالسبابۃ، مولا نے اپنی انگشت سے سبابہ سے بلایا، انڈیکس فنگر سے. فعاد علیہ شبابی، سید سجاد نے یوں کیا تو میری جوانی لوٹائی. اب یہاں پر ایک سوال ہے، دیکھیے اس کو سمجھیے. جوانی لوٹائی، بال کالے ہو گئے، چہرے کی جھریاں ختم ہو گئیں، بالکل لگ رہا تھا کہ 18, 24, 25, 22 سال کی ایک نوجوان لڑکی آ رہی ہے، یا نہیں ظاہری لحاظ سے وہی رہا لیکن جو ضعف جسمانی ہے وہ ختم ہو گیا. روایت خاموش ہے، ہمیں نہیں پتا. قالت فقلتو، کہتی ہے میں نے کہا یا سیدی، کم مزہ من الدنیا و کم بقیہ، اما ما مزہ فنعم و اما ما بقیہ فلا، جتنا گزر چکا اس کا تو میں جواب دے سکتا ہوں لیکن جتنی باقی اس کا جواب نہیں دوں گا. قالت ثم قال لی، پھر سید سجاد نے مجھ سے کہا، ہاتی ما معک، دو جو تمہارے پاس ہے. فتب علی فیہا، مہر لگائی. ثم اتیت ابا جعفر فتب علی فیہا، میں محمد باقر کے پاس آئی، اس نے اسی طرح مہر لگائی. ثم اتیت ابا عبداللہ فتب علی فیہا، پھر میں جعفر صادق کے پاس آئی، اس نے مہر لگائی. ثم اتیت ابا الحسن موسیٰ، امام کاظم علیہ السلام کے پاس آئی، اس نے اسی طرح سے موڑ لگائی. ثم اتیت الرضا علیہ السلام، پھر امام رضا کے پاس آئی، جوان ہو چکی ہے یہ. فتب علی فیہا وعاشت حباب بعد ذلک 19 علامہ ذکر محمد ابن ہشام، محمد ابن ہشام راوی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس ابو الحسن علی بن مسرا سے ملنے کے بعد حباب والبیہ 9 مہینے زندہ رہی ہے. تو یہ ایک بڑی عجیب روایت ہے، اور کہ جس سے بہرحال یہ اس وقت کی بات تھی، اب تو یہ سب چیز نہیں ہے. اس وقت آپ کو دلائل کی طرف دیکھنا پڑے گا، روایت اور تاریخ کی طرف. اس کے علاوہ جو معجزات صادر ہوتے ہیں ذریعہ مطہر امیر المومنین سے، آئمہ کے ذریعے سے، وہ واضح ہیں، اس کے لیے کوئی کہنے کی ضرورت نہیں. چلے، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اللہم صلی علی محمد وآل محمد.